بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میرے محترم بزرگو اور دوستو اور اسلامی بہنوں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آپ کی خدمت اقدس میں شیخ ہو کر حاضر ہے آئیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت پیاری نصیحت کو سنیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں آپ نے فرمایا کپڑا پہننے سے پہلے اسے ضرور جھاڑ لیا کرو جوتا پہننے سے پہلے اس کو جھاڑ لیا کرو ایک دفعہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جنگل میں اپنے موزے پہن رہے تھے پہلا موزہ پہننے کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا موزہ پہننے لگے تو ایک کوا آیا جھپٹا اور وہ موزہ اٹھا کر اڑ گیا اور اوپر لے جا کر اسے چھوڑ دیا جب موزہ گرا تو اس میں سے ایک چھوٹا سا سانپ نکل آیا اور بھاگنے لگا یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا کی ذات قدوس کا شکر ادا کیا اور فرمایا کہ ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ جب موزہ پہننے کا ارادہ کرے تو اس کو جھاڑ لیا کرے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنہری حکمت بھری حدیث پاک پر نصیحت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین پلیز شیئر دس ویڈیو ایز اے صدقہ جاریہ جزاک اللہ خیر